अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सफ़र रंग के साथ हाजिर खिदमत। आज भी हज़ब साबिक़ पहले इस हफ्ते की किताबों का तारुफ पेश किया जाएगा। इसके बाद दो मेहमान कलमकारों से आपकी मुलाकात कराई जाएगी। इस वक्त हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर साबिर आफाकी साहब, 45 से ज़्यादा किताबों के मुसन्निफ़ हैं, मुज़फ़्फ़राबाद से तशरीफ़ लाए हैं, 8 ज़ुबान हैं यानी 8 ज़ुबानें जानते हैं और इन ज़ुबानों में आपने किताबें तहकीकी, तनकीदी और तख्लीकी पेश की हैं, शेरी मजमूए भी हैं। इनसे भी अभी बात होगी। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब आमिर बिन अली, जो कि जापान से तशरीफ़ लाए हैं, नौजवान शायर हैं। 2 शेरी मजमूए इनके छप चुके हैं। एक गुफ्तगू के नाम से किताब इंटरव्यूज़ की है और यंग के नाम से एक अदबी अखबार भी निकालते हैं। डॉक्टर साहब तशरीफ़ रखें। अभी हमारे दूसरे मेहमान आमिर बिन अली साहब तशरीफ़ फरमाएं। जनाब आप गुफ्तगू सुन रहे थे, डॉक्टर साहब की भी कुछ आपके भी, इन्होंने तो 25 ममालिक की सैर की। आप रहते ही बैरून मुल्क हैं, जापान में। 2 मजमूए आपके छप चुके हैं, सरगोशियाँ और याद ना आए कोई, और गुफ्तगू आपके इंटरव्यूज़ का मजमूआ है। आप स्पेनिश भी जानते हैं, रशियन भी जानते हैं और जापानी भी, और भी कोई ज़ुबान? जापानी, अंग्रेजी। अच्छा, अंग्रेजी तो खैर हमें भी थोड़ी बहुत आती है, लेकिन ये तीनों रशियन। अच्छा, इन पर तो इनको बोल भी लेते हैं और लिख भी लेते हैं? लिख भी लेता हूँ, पढ़ भी लेता हूँ। अच्छा, बिलअमूम ये कहा जाता है कि किसी इलाके पर आपने हुक्मरानी करनी हो तो या उस इलाके की जुबान सीखें या वहाँ जाके शादी करें। तो आपने ये जुबानें क्यों सीखी? क्या इसमें 2 फैक्टर्स थे। एक तो शौक का फैक्टर था और दूसरा ज़रूरत का। बाकी ये है कि हुक्मरानी ना भी करनी हो, अगर कोई भी कल्चर आपने एंजॉय करना हो तो ज़रूरी है कि आप वहाँ की मकामी ज़ुबान सीखें, तभी आप बेहतर अंदाज में कल्चर को समझ भी सकेंगे वहाँ के और उससे लुत्फ़अंदोज़ भी हो सकेंगे। लेकिन आप तो जापान में रह रहे हैं ना, जापान में गए, लेकिन स्पेनिश भी आपने सीखी और रशियन भी। हाँ, उसमें यह है कि स्पेनिश जो मैंने सीखी ये लातीनी अमेरिका में गुजारे मैंने 2.5-3 साल। तो काफ़ी ममालिक लातीनी अमेरिका के जहाँ स्पेनिश बोली जाती है वहाँ रहा हूँ मैं। तो इसका मतलब ये है कि आपके अंदर एक टेंडेंसी मौजूद थी। जुबानें खास तौर पे जापानी जो है, ये तो इतनी मुश्किल जुबान है कि लोग सुनकर ही, पिक्टोरियल लैंग्वेज है गालिबन, और कितने इसके हैं अल्फ़ाबेट्स वगैरह? इसमें यह है कि अल्फ़ाबेट्स इसके कोई मखसूस नहीं, 3 तरह के अल्फ़ाबेट्स हैं इसमें। हीरा जाना, खाता जाना और खांजी है। तो उसमें जो खांजी है उसकी तो कोई तादाद मखसूस नहीं है। अगर 80,000 अल्फाज हैं तो PhD की डिग्री अवार्ड हो जाती है। अच्छा। तो बाकी 52 के करीब है हीरा जाना और खाता जाना कि जो अल्फ़ाबेट है। तो अच्छा, ये जो है मैंने बिलमुम देखा है कि जापानी जो है कलम की बजाय बुरश से लिख रहे होते हैं। हाँ, उसमें क्योंकि उसमें कट्स वगैरह इस तरह के हैं। बुनियादी तौर पे जो इसमें खांजी है वो तस्वीर है। हाँ, पिक्टोरियल तस्वीर। हाँ, वो तस्वीर है। तो इसलिए जो है वो तस्वीर ब्रश से जारी बात है ज़्यादा बेहतर बनती है। तो आप भी ब्रश से लिखते हैं? क्योंकि हमारे यहाँ तो कलम और मोकलम में फ़र्क तो है। हाँ, उसमें ब्रश से लिखना ज़रा मुख्तलिफ बात है। लिख तो मैं लेता हूँ जापानीज, लेकिन ये है कि अच्छा, ये बताएं कि इन जुबानों में जो आप जानते हैं और उर्दू में, हमारी कौमी जुबान में कुछ मुमासलत पाई जाती है जिनकी वजह से उन्हें सीखना आसान हो? जी, किसी हद तक है मुमासलत। मिसाल के तौर पर स्पेनिश है। स्पेनिश में बेशुमार अल्फाज ऐसे हैं जो उर्दू में सेम है, क्योंकि स्पेनिश जुबान में 30,000 के करीब अल्फाज अरबी से हैं। क्योंकि मुसलमानों की 700 साल तकरीबन हुकूमत रही है वहाँ, तो उसके असरात हैं बिलाशुबा। 30,000 के करीब वो स्पेनिश में है अल्फाज अरबी के। तो उर्दू में भी 25% के करीब अरबी के अल्फाज हैं। तो वो एक कॉमन बन जाता है। वो एक कॉमन वोकैबुलरी बनती है उसमें। और इन बाकी रशियन है, रशियन में भी कई अल्फाज लाइक चाय, चाय रशियन में भी चाय होती है। अच्छा। दिन रशियन में भी दिन ही होता है। इसी तरह कई अल्फाज हैं। वैसे तो कई ऐसा भी कह देते हैं कि वो एक किसी से पूछा तो मैंने कि जी अंग्रेजी और उर्दू में भी बड़ी, वो कहने लगे जी बड़ी मुमासलत पाई जाती है कि उर्दू और अंग्रेजी दोनों में स्कूल, स्टेशन, टेलीफोन सारे, तो वो तो अल्फाज आए ही वहाँ से। लेकिन आपने अच्छी बात अंग्रेजी में है, कहते हैं पंजाबी में कहते हैं बत्तर। हाँ, बत्तर जिसे कहते हैं। तो मिलते जैसे डॉक्टर है और दफ्तर है, अल्फाज की भी एक अपनी ये लुगत जो है, इसकी भी एक स्टडी जो है, पूरा सफर है गुजरते हुए। अच्छा, ये बताएं हमें कि वहाँ जापानी अदब की और अदीब की क्या सूरत है? जापान में पहली बात तो ये कि अदीब की बहुत इज्जत है माशरे में, और
ادب کا جہاں تک ہے تعلق تو ہر تیسرا چوتھا آدمی ہائکو کہتا ہے. بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں, خواندگی کی شرح 140% تک پہنچی ہوئی ہے, اور میرے خیال میں یہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے اس وقت. تو باقی ادیب معاشی اعتبار سے آپ دیکھ لیں کہ اس وقت جاپان میں جو 10 لوگ ہیں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے, ان میں سے صرف 2 بزنس مین ہیں, باقی 8 میں سے 2 رائٹر ہیں, اسپورٹس مین بھی ہیں ان میں کچھ, اور جو ہے آرٹسٹ ہیں, باقی شعبوں سے بھی تعلق رکھتے ہیں. تو باقی ادیب کا آپ یہ دیکھ لیں کہ جاپان کا جو کرنسی نوٹ ہے سب سے بڑا 10,000 ین کا, اس کے اوپر بھی ایک ادیب کی تصویر بنی ہوئی ہے. کرنسی نوٹ پر؟ کرنسی نوٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اچھا, اس کا مطلب میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا وہ ادیب پہلے سے بہت امیر تھے کہ وہ ادیب بھی ہو گئے, یا ادب کی وجہ سے امیر ہوئے؟ سوال یہ ہے. اس میں ایک تو بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر جاپان میں آپ کی کوئی چیز پبلش ہو جاتی ہے نا, ان بلیک اینڈ وائٹ آ جاتی ہے کوئی چیز, تو پھر آپ کو مشکل سے ہی کوئی کام کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. لائک اس کی ریئلٹی اتنی زیادہ آپ کو ملتی ہے کہ آپ بڑے سکون سے زندگی گزار سکتے ہیں. اگر آپ کی ایک بھی کتاب شائع ہو گئی تو نا, چھپ گئی. آسودہ بھی ہے ادیب وہاں. باقی یہاں تک ہے معاشرتی حوالے سے تو یہ بھی ہے کہ ادیبوں کے طبقے کو, دانشوروں کے طبقے کو بہت عزت کی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. ظاہر ہے تبھی اسی وجہ سے جو ہے وہ کرنسی نوٹ پہ جو تصویر ہے وہ اسی وجہ سے ہے شاید سزاری. اسی طرح بلکہ چلی میں بھی گبریلا مسٹرال ہے, وہاں کی ایک خاتون شاعرہ تھی, تو 5,000 پیسو ہے جو, اس پر بھی گبریلا مسٹرال کی تصویر ہے, شاعرہ ہے. پیرو میں گیا, پیرو میں نے دیکھا, وہاں بھی کرنسی نوٹ پہ ادیب کی ایک تصویر دیکھی. اسی طرح بہت سے ممالک ہیں جہاں اس کا مطلب یہ کہ ہمارے جو یہاں ادیب ہیں بشمول ہم سب کے, ہم تو یہاں نوٹ جو ہیں وہ چھاپنے کے چکر میں رہتے ہیں, اور وہاں وہ ادیب جو ہیں نوٹوں کے اوپر چھپتے ہیں, یہاں کتابوں کے نیچے فٹ نوٹ لکھتے ہیں. اصل میں میں سمجھتا ہوں ہمارے جو ادیب ہیں ان کی قربانی زیادہ بڑی ہے بجا, چونکہ اتنے نامساعد حالات میں بھی یہ لوگ جو ہے لکھ رہے ہیں اور بہت اچھا لکھ رہے ہیں. تو وہاں تو بہت ہر طرف سے سپورٹ ملتی ہے. وہاں کی لوکل گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے, فیڈرل گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے, سارے ڈپارٹمنٹ رائلٹی ملتی ہے بہت. اور یہاں تو جو ہے بڑی قابل رحم ہے پوزیشن جو ہے. نہیں, یہاں ظاہر ہے کہ وہ سب چیزیں ایسا کلچر ہے نہیں, ایسا کلچر بھی نہیں. لیکن ایک بات میں نے آپ کی گفتگو سے جو نقطہ میرے ذہن میں آیا وہ یقیناً یہ ہے کہ اس کی بنیادی وجہ ان کی ایک جاپان معاشی طاقت ہے, اور تو کوئی طاقت نہیں معاشیات کے علاوہ. اور اس کی بیسک ایک وجہ یہ ہے کہ وہاں تعلیم کا جو شرح خواندگی ہے وہ بہت زیادہ, یعنی پوری قوم پڑھی ہوئی ہے اور بہت زیادہ چھپتی ہے وہاں. تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ آگے یعنی ادیب کے بھی اور سارے سب جگہ پہ وہ ترقی کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں بھی اگر دیکھا جائے تو ہمارا بھی پہلا یعنی مسئلہ نمبر 1 یہی بنتا ہے کہ جب قوم تعلیم یافتہ ہو جائے گی تو بہت سے مسائل جو ہیں اس کے ساتھ روایات بدلتی ہیں. وہی تعلیم یافتہ طبقہ اپنے ادیب کو, اپنے دانشور کو, اپنے رہنماؤں کو جو ہے وہ پھر اوپر لے کر آتا ہے اور ان کی قدردانی کرتا ہے, اور ان کی جو خدمات ہیں ان کا مختلف طریقوں سے, شاعر تو سب سے بڑا رہنما ہے نا, مختلف طریقوں سے اس کا جو ہے اظہار بھی ہوتا ہے. جیسے ابھی آپ نے کرنسی نوٹ کی بات کی, بہت خوب. تو عامر صاحب, آپ ہمارے ناظرین کو کیا سنانا چاہیں گے, غزل یا نظم؟ غزل کے کچھ اشعار ہیں جی, اشعار کی خدمت ہے کہ جی. ہزار اس دل کو سمجھایا اداسی کم نہیں ہوتی. واہ واہ. ہزار اس دل کو سمجھایا اداسی کم نہیں ہوتی, غموں کا ساتھ ہے سایہ اداسی کم نہیں ہوتی. واہ. کبھی صبحوں نے بھولے سے اگر کوئی خوشی دے دی, کبھی صبحوں نے بھولے سے اگر کوئی خوشی دے دی, بہت شاموں نے تڑپایا اداسی کم نہیں ہوتی. اور یہ ہے کہ مجھے اظہار کی صورت کوئی دے دے میرے مولا, مجھے اظہار کی صورت کوئی دے دے میرے مولا, اگر نہ ہو لبے گویا اداسی کم نہیں ہوتی. شکستہ ہی صحیح دامن میں ننھی سی خوشی تو ہو, شکستہ ہی صحیح دامن میں ننھی سی خوشی تو ہو, جب آنسو ہی ہو سرمایا اداسی کم نہیں ہوتی. میرے پہلو میں لاکھوں غم بھی اکثر سوئے رہتے تھے,
میرے پہلو میں لاکھوں غم بھی اکثر سوئے رہتے تھے، یہ کیسا سانحہ آیا اداسی کم نہیں ہوتی، واہ واہ واہ، کبھی صبحوں نے بھولے سے اگر کوئی خوشی دے دی، بہت شاموں نے تڑپایا اداسی کم نہیں ہوتی۔ واہ واہ عامر صاحب، آپ نے یہ بہت ردیف بھی اس کی اداسی والی رکھی، لیکن اس کے اندر بڑی گہرائی ہے ماشاءاللہ، بڑا فنی پختگی پائی جاتی ہے۔ ڈاکٹر صابر آفاقی صاحب، آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ جناب عامر بن علی صاحب، آپ کا بھی بہت شکر گزار ہوں، آپ تشریف لائے اور بڑی مفید گفتگو آپ سے ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، پروگرام سفر رنگ کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگر آپ ہمیں خط لکھنا چاہیں، تجاویز بھیجنا چاہیں یا کتابیں ارسال کرنا چاہیں تو ہمارا پتہ نوٹ فرما لیجئے۔ انچارج پروگرام سخن رنگ، روشن پاکستان نشریات، پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر، آغا خان روڈ، اسلام آباد، اور فیکس نمبر ہے 9222 924۔ اس کے ساتھ ہی انعام الحق جاوید کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔